बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं पाकिस्तान इलेक्शन सेल। दोस्तों, आज की पाकिस्तान इलेक्शन सेल की इस खसूसी एपिसोड में बात होगी आज़ाद कश्मीर में होने वाली ताज़ा तरीन इंतखाबी डेवलपमेंट्स यानी नए वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की एंट्री के हवाले से एक्सक्लूसिव खबर आपके सामने। और जनाब आपको ये बताएंगे कि कैसे बिल्कुल आखिरी लम्हात में इमरान खान के असद कैसर की जानिब से भेजे गए पैगाम के बाद सूरत हाल मुकम्मल तौर पर तब्दील होकर रह गई। लेकिन सूरत हाल तब्दील होने से पहले आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली के अंदर नंबर गेम क्या थी और इमरान खान का पैगाम पहुंचने के बाद सूरत हाल तब्दील होने के बाद ये नंबर गेम क्या हो गई, उस इजलास के मुतलिक बात कर रहे हैं जो कि बुलाया गया था आज दिन 11 बजे के हवाले से। लेकिन एक बैकग्राउंड इसका बड़ा ज़रूरी नंबर गेम की तरफ बढ़ने से पहले के आपको ये जानना ज़रूरी कि 2021 ही से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतखाबात जब वहाँ पर हुए थे उस वक्त से जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो धड़ेबंदी का शिकार है वहाँ पर। और दो ग्रुप थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, एक बैरिस्टर सुल्तान ग्रुप और दूसरा सरदार तनवीर इलियास ग्रुप। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एंट्री हुई थी सरदार तनवीर इलियास की। उस वक्त उन्हें इस्टेब्लिशमेंट की हमायत हासिल थी और बैरिस्टर सुल्तान जो हैं वो पीपल्स पार्टी का है उनका बैकग्राउंड, जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बड़ी वहाँ पर मेहनत की। और उस वक्त जब इन दोनों ग्रुप्स के दरमियान लड़ाई अरूज पर थी तो फिर इमरान खान ने जो है वो इंटरव्यूज़ किए थे मुमकिना वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के। और फिर डार्क हार्स कुर्रा फाल निकला था सरदार अब्दुल कयूम खान नियाज़ी के नाम। लेकिन सबको इस बात का अंदाज़ा था कि मामला आगे नहीं बढ़ेगा। और फिर जनाब सब ने ये देखा कि सरदार अब्दुल कयूम खान नियाज़ी 4 अगस्त 2021 से लेके 14 अप्रैल 2022 यानी कि तकरीबन कोई 8 माह का ये अरसा है, इस दौरान उनके खिलाफ जनाब कू हो जाता है। कू ही मैं इसे कहूँगा क्योंकि 25 के करीब जो अरकान हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनके खिलाफ तरीके अदम एतमाद जमा कराते हैं 12 अप्रैल को। और फिर जनाब क्योंकि सरदार तनवीर इलियास हमेशा ही से उम्मीदवार थे वज़ीर आज़म के और सदारत का ओहदा मिल गया बैरिस्टर सुल्तान चौधरी को, सरदार तनवीर इलियास ग्रुप थोड़ा सा परेशान था इस हवाले से। और फिर सरदार तनवीर इलियास की एंट्री होती है क्योंकि 14 अप्रैल को इस्तीफ़ा दे देते हैं सरदार अब्दुल कयूम नियाज़ी और फिर 15 अप्रैल को ओहदे का हलफ, माफ़ कीजिएगा 18 अप्रैल को ओहदे का हलफ उठा लेते हैं सरदार तनवीर इलियास। लेकिन फिर उसके बाद पाकिस्तान के अंदर सूरत हाल तब्दील हो जाती है और तमाम हमारे दोस्त इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि हमेशा से ऐसे हालात के अंदर कि जब पाकिस्तान में हुकूमतें जो है वो कुछ खुफिया क़ुव्वतों के दरपर्दा उनको हटाने की साजिशें हों, जैसा कि पाकिस्तान की ये तारीख रही, तो उसके बाद फिर आज़ाद कश्मीर के अंदर भी तब्दीली का डोल डाला जाता है। और इस वक्त इस बात में किसी किस्म की कोई दो राय नहीं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो वाहिद सियासी जमात है जो पूरे पाकिस्तान के अंदर बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, सिंध, पंजाब, इस्लामाबाद, फाटा और इसके साथ साथ गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर की भी सबसे बड़ी सियासी जमात है। और पीछे है इमरान खान का वोट बैंक। अगरचे कंस्पिरेसी थ्योरीज बेशुमार फैलाई जाती रहीं कि जनाब इसके पीछे इस्टेब्लिशमेंट की कोई दरपर्दा सपोर्ट, लेकिन अभी आपने देखा कि यहाँ पर पाकिस्तान में हुकूमत इमरान खान की आइनी हुकूमत थी वो गैर आइनी और गैर कानूनी तरीके से गिराए जाने के बावजूद क्या हुआ, आज़ाद कश्मीर के अंदर होने वाले इंतखाबात के अंदर जो वहाँ पर लोकल पार्टीज़ के इलेक्शन थे जो बाद में ज़िमनी इंतखाबात थे, सब ने यह देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान को बल्ले के निशान को जो है वोट मिले। लेकिन कुछ दरपर्दा कुव्वतें पाकिस्तान के हालात क्योंकि अब इस वक्त इलेक्शन की तरफ नहीं ले जाना चाह रही हैं इमरान खान की मकबूलियत के बायस वो आज़ाद कश्मीर के अंदर भी तब्दीली चाहती हैं। इसीलिए पीपल्स पार्टी और नून लीग जिसका आजकल रोमांस है इस्टेब्लिशमेंट के साथ, उनकी जानिब से बयानात भी आ रहे हैं। चाहे आप फैसल करीम कुंडी का बयान देख लें कि अगला वज़ीर आज़म जो है वो जाला होगा, चाहे नून लीग के रहनुमाओं के बयानात देख लें जिसमें राजा फारूक हैदर ये फरमा रहे हैं कि उनकी नंबर गेम पूरी है और वो अपना उम्मीदवार लाएंगे और नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ से वो मंजूरी ले रहे हैं। लेकिन अब इस तमाम तर सूरत हाल के अंदर जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान की तादाद वहाँ पर है जनाब 32 और दूसरी जानिब जो अपोजिशन के लोग हैं उनकी तादाद तो मिलाकर को 19-20 भी नहीं बनती, तो फिर आखिरकार सूरत हाल क्या है, इस सूरत हाल के अंदर कैसे वो दावा कर रहे हैं। नंबर गेम आपके सामने रखते हैं, आपको ये बताते हैं कि 53 का जो ऐवान है वहाँ पर सरदार तनवीर इलियास की जो नाअहली हुई, जो कि भी बज़ाहिर इतना सादा मामला नहीं है क्योंकि ये तब्दीली का अमल वहाँ पर चलाना था,
اور حکومت کو وہاں پر تبدیل کرنا تھا ماضی کی روایات کو سامنے رکھتے ہوئے، تو پھر جس طرح سے یہ معاملہ آگے بڑھا، خیر اس پر پھر کبھی بات کریں گے۔ تو جناب ان کی نااہلی کے بعد ارکان کی تعداد وہاں پر ہو گئی 52، اور ان 52 ارکان کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے ارکان کی تعداد ہے جناب 31۔ اب 31 ہے جناب ان کی تعداد، پاکستان پیپلز پارٹی کی تعداد ہے صرف اور صرف وہاں پر 12، نون لیگ کی تعداد ہے 7، اور ایک نشست ہے مسلم کانفرنس کی سردار عتیق صاحب، اور جموں کشمیر پیپلز پارٹی کے ہیں سردار حسن ابراہیم۔ تب جناب یہ 31، 19، 50 اور یہ دو دیگر جماعتیں ملا کر 52 کا جو ہے وہ ہاؤس یہ بنتا ہے، اور 53ویں نشست تھی سردار تنویر الیاس کی۔ اب اس کے اندر پھر خبریں آنا شروع ہوئیں کہ پاکستان تحریک انصاف وہاں پر دھڑے بندی کا شکار ہوئی، فارورڈ بلاک جو ہے وہ وہاں پر بننا شروع ہوا، اور پھر اہم ترین بیان اسد کیسر کا، کیونکہ وہ کیا رہا ہے کہ نئے وزیر اعظم کے انتخاب کے لیے بلایا جانے والا اجلاس جو آج 11 بجے بلایا گیا تھا، جس کی تفصیلات میں آگے چل کر آپ کو بتاتا ہوں کہ نئے وزیر اعظم کی کیسے انٹری ہوئی، وہ جناب 3 مرتبہ مسلسل ملتوی ہو گیا۔ آج پھر وہ 11 بجے بلایا گیا تھا۔ کیوں ملتوی ہو رہا تھا؟ کبھی نمبر گیم پوری نہیں ہو رہی تھی، کبھی کورم پورا نہیں ہو رہا تھا، کبھی تمام اراکین اسمبلی اجلاس کے اندر شرکت نہیں کر رہے تھے، تو اسپیکر انوار الحق اسے ملتوی کر رہے تھے۔ اس کے بعد پھر تحریک انصاف نے وہاں پر اسد کیسر کو بھیجا، پرویز خٹک صاحب کی جناب وہاں پر انٹری ہوئی، پھر انہوں نے تحریک انصاف کے گروپوں کے درمیان صلح کروائی، لیکن پھر یہ اطلاعات آئیں کہ فارورڈ بلاک جو ہے اس کے ارکان کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے، اور تحریک انصاف میں اختلافات کے باعث وزیر اعظم کے لیے کسی ایک نام پر اتفاق نہیں ہو رہا، اور پھر عمران خان سے بھی ملاقات کی ارکان نے، اور اب ایک نئے نام کی انٹری عمران خان کے پیغام کے بعد، عمران خان کے سرپرائز کے بعد ایک نیا ڈارک ہارس، کیونکہ سچویشن میں آپ کے اگر سامنے رکھوں تو سردار جو تنویر الیاس گروپ ہے اس کے اندر 26 ارکان، اور جناب ان کی اگر ڈیٹیل آپ کے سامنے رکھوں تو چودھری انوار الحق، ریاض احمد چودھری، سردار عبدالقیوم خان نیازی، اظہر صادق، علی شان چودھری، ظفر اقبال ملک، نثار انصر عبدالی، سردار میر اکبر، شاہدہ صغیر، سردار محمد حسین، فہیم اختر ربانی، خواجہ فاروق احمد، دیوان علی خان، مقبول احمد گجر، حافظ حامد رضا، محمد اکمل سرگالہ، محمد اکبر چودھری، غلام الدین دیوان، محمد عاصم شریف، جاوید بٹ، عبد الماجد خان، امتیاز نسیم، کوثر تقدیس گیلانی، محمد مظاہر سعید، محمد اقبال میو اور محمد رفیق نیر، جبکہ بیرسٹر گروپ کے ساتھ یاسر سلطان چودھری، چودھری ارشد حسین، چودھری محمد اخلاق، چودھری محمد رشید اور سبیہ صدیق، یعنی اس طرف ہیں 5 لوگ اور اس طرف ہیں جناب 26 لوگ، یہ ہو گئے 21 لوگ۔ اور اس میں جو نون لیگ کے ارکان ہیں، وقار احمد نور، سردار عامر الطاف، شاہ غلام قادر، راجہ فاروق حیدر، راجہ محمد صدیق، محمد احمد رضا قادری، نسرین عباسی، 7 لوگ۔ پیپلز پارٹی کے جناب آپ کے سامنے ارکان کی تعداد رکھیں تو یہ ہے جناب چودھری لطیف اکبر، چودھری قاسم مجید، چودھری جاوید اقبال بڑھانوی، چودھری محمد یاسین، عامر یاسین چودھری، راجہ فیصل ممتاز راٹھور، سردار محمد یعقوب خان، عبد الوحید، سردار محمد جاوید، سید بازل علی نقوی اور عامر عبد الغفار لون اور نبیلہ ایوب خان، یہ ان کی تعداد بنتی ہے 12۔ اب 12 اور 7 بن گئے 19، اس طرف ہیں 31، تو کیسے جو سردار عتیق ہیں ان کو بھی حمایت، وہ بھی جو ہے وہ جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی حمایت کر رہے ہیں، اور اپوزیشن میں تھے جموں کشمیر پیپلز پارٹی کے سردار حسن ابراہیم۔ اب جناب یہ 26 اور 5 کا مقابلہ، یہ 5 اگر اس طرف کو بھی تصور کر لیے جائیں تو پھر بھی یہ تعداد جو ہے وہ بنتی ہے جناب 12 اور 7 19 اور 5 24، اگر وہاں پر ووٹ وہ سارے بھی دے دیں، اور اس کے بعد پھر اس میں اگر سردار حسن ابراہیم کا ووٹ شامل کر لیں تو 12 7 19 5 24 اور 1 25، اور وہ 26 اور 1 27 بنتے ہیں، یعنی مقابلہ تھا بڑا ٹائٹ۔ اور ایسے وقت میں اطلاعات آ رہی تھی کہ مزید جو ہیں وہ لوٹے بنائے جا رہے ہیں، تو صورتحال پھر اس وقت تبدیل ہوئی جب اسد کیسر صاحب کی جانب سے اہم ترین بیان جو ہے وہ سامنے آیا، وزیر اعظم آزاد کشمیر، اور انہوں نے کہا کہ ان کے ارکان کو خریدا جا رہا ہے، اور کچھ قوتیں اس حوالے سے ایکٹیو ہیں، اور انہوں نے قائم مقام وزیر اعظم آزاد کشمیر خواجہ فاروق احمد کے ساتھ جو ہے وہ پریس کانفرنس کی، اور کہا کہ جناب نئے قائد عوان کے لیے الیکشن ہو رہے ہیں، مجھے اور پرویز خٹک کو معاونت کے لیے بھیجا گیا، مشاورت جاری ہے، عمران خان فیصلہ کریں گے، وہی حتمی ہوگا، اور ہمارے پاس 31 ارکان ہیں، اور ہم جناب جو ہے وہ لوٹوں سے نمٹنا جانتے ہیں، کسی نے اگر کوئی شرارت کی تو عوام ان سے نمٹیں گے، پارٹی کے ساتھ دغا کرنے والے لوٹا کریسی کو کبھی پارٹی اور عام عوام جو ہے وہ معاف نہیں کرے گی، یہ حساس علاقہ ہے، ہم یہاں پر نہیں چاہتے کہ کسی قسم کا کوئی ایشو ہو، ہمارے نمبر پورے ہیں، آج ہم اپنے امیدوار کا اعلان کریں گے، کچھ فورسز ہمارے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالنا چاہتی ہیں، میں محتاط گفتگو کر رہا ہوں، کل کھل کر بولوں گا کیونکہ ہمارے ارکان کو خریدا جا رہا ہے۔ اب تازہ ترین
جو اطلاعات ہیں ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ عمران خان کی جانب سے حتمی منظوری کے بعد آج کسی وقت اعلان اور اس کے بعد پھر ووٹنگ ڈارک ہارس بھی ہو سکتا ہے، اور اس سے پہلے جن امیدواروں کے نام جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جو ہے وہ سامنے آئے، اس میں سردار عبدالقیوم نیازی کا نام بھی سامنے آیا، جو کہ پہلے بھی جناب اس حوالے سے جو ہے وہ ان کا کیونکہ وہ پہلے بھی رہے ہیں جناب وزیر اعظم، اس کے بعد پیپلز پارٹی کی طرف سے چودھری یاسین، نون لیگ کی جانب سے جماعت جو ہے وہ جو صدر جماعت ہے شاہ غلام قادر، ان کا بھی نام آیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ عبدالقیوم نیازی کے ساتھ ساتھ انوار الحق اور دیوان چغتائی کے نام کے اوپر بھی پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے غور کیا گیا۔ لیکن اب عمران خان کا ایک بڑا سرپرائز جلد آپ کے سامنے، اور ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ ممکنہ طور پر ایک بار پھر عمران خان کے ہاتھوں نیوٹرل کو شکست ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔